کنڈے میرے داتا ڈیرا لایا راوی دے کنڈے میرے داتا ڈیرا لایا صدقے داتا تو صدقے داتا تو صدقے داتا تو جنا لور نو آن وسایا صدقے داتا تو صدقے داتا تو داتا تو صدقے داتا تو جنا لور نو آن وسایا میں حیدرآباد یونیک بائک والے بڑے مشہور ہیں ان کے کسی شادی کے فنکشن میں میں یہ کلام پڑھ رہا تھا انہوں نے کہا داتا صاحب کی منقبت سنا ہے تو شاید وہ عرس کے دن تھے تو میں یہ شعر پڑھ رہا تھا تو جو یونیک بائکس کا مینیجر ہے نا مینیجر اس نے مجھے بعد میں ملا سینے سے لگایا اور میرے ہاتھ چوم کے کہتا ہے کہ ایک بات کا جواب دے دے کہ داتا صاحب صرف لاہور والوں کے ہیں حیدرآباد میں بندہ بیٹھا ہے ایک میمن کہتا ہے کیا داتا صاحب صرف لاہور والوں کے صرف پنجاب والوں کے ہمارا کوئی حق نہیں داتا پہ میں نے کہا یار تم صبر کرو میں فوراً مائک پہ گیا اور میں نے مائک پہ جا کے یہ بات اس کے لیے کی میں صدقے داتا تو جنا بس لاہور نو آن وسایا میں صدقے داتا تو جنا بس لاہور نی آن وسایا میں صدقے اس داتا تو جنا پاکستان وسایا میں صدقے داتا تو صدقے داتا تو جنا پاکستان وسایا کرتا کرم جدوں پھر لاؤندا نہیں او تیری کرتا کرم جدوں پھر لاؤندا نہیں او تیری میں در در کیوں جاواں میں در در کیوں جاواں میرا پیر علی حجویری میں در در کیوں جاواں کیوں جاواں میں در در کیوں جاواں میرا پیر علی حجویری